بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں۔ ابھی میں اپنی ڈیوٹی پر جا رہا ہوں، روم سے نکل آیا ہوں میں اپنے، تو ابھی چلتے ہیں ڈیوٹی پر اور آج کی روٹین آپ سے شیئر کرتا ہوں میں۔ یہ پیچھے میرا روم ہے، تو ابھی چلتے ہیں اپنی طرف، تو آج کی روٹین آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ یہ روم ہے میرا، چلتے ہیں اپنی سائٹ پر اور آج کی جو روٹین ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ یہ سائیکل کھڑی ہے میری، سائیکل کو تالا لگایا ہوا ہے۔ تالا کھولنے کے بعد ابھی بیٹھ کر جا رہا ہوں اپنی سائٹ پر اور جو کام کی روٹین ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں آج۔ واہ اسلام، ہاں چھوٹے بھائی جا رہے ہو؟ جی نا، بھی آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، پلیز اگر میرے چینل پر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے۔ میری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس کر کے بتائیں میری ویڈیو کیسی ہوتی ہے، تو پلیز ویڈیو کو فل دیکھا کریں۔
یہ وال اندر سے نکالے ہیں ابھی میں نے، نان ریٹرن وال ہیں جو جام ہو گئے، اندر سپرنگ ان کا پھنس گیا ہے۔ یہ مینول کے اندر نان ریٹرن وال لگے ہوئے ہیں، یہ ہو گئے ہیں خراب، تو ان کو ابھی کھول کر رپیئر کریں گے، ٹھیک کرنے، اس کے بعد دوبارہ لگاؤں گا مینول کے اندر جا کر۔ یہ کل کی جاب تھی، پینڈنگ پڑی تھی، کل آدھا کیا تھا، گرمی بہت تھی اس لیے آدھا کام کر کے چھوڑ دیا تھا، باقی آج کام کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ۔ یہ اس کا سپرنگ ہوتا ہے، یہ جام ہو گیا اندر دونوں کا، تو یہ ایسڈ ہے، ایسڈ میں ڈال کر اسے رواں کرنا ہے اور ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اندر بہت گرمی ہے، میں مول کے اندر برف بہت ہے، ادھر بند ایریا، پانی بھی ہے نیچے، اس کی وجہ سے حبس ہے۔ یہ شفیق بھائی بالٹی لے کر آ رہے ہیں، اس میں ایسڈ ڈالنا ہے اور اسے ٹھیک کرنا ہے۔ دونوں والوں کو اس بالٹی میں رکھ دینا ہے، اس کے بعد ایسڈ ڈال دیا جائے گا تاکہ جو جام وغیرہ ہے وال تو وہ رواں ہو جائے۔ یہ تیزاب ہے، تیزاب ڈالنے کے بعد سپرنگ اس کا رواں ہو جائے گا اور یہ اپنا کام کرنا شروع کر دے گا۔ آج میرے ساتھ شفیق بھائی ہیں، یہ ہیلپ کرا رہے ہیں۔ یہ والے نان ریٹرن وال ریپیئر کیے ہم نے آج، تو ابھی ماشاءاللہ ٹھیک کام کر رہے ہیں۔ یہ جو دو پمپ لگے ہوئے ہیں، اس میں بارش کا پانی آتا ہے اور وہ نکالنے کے لیے پمپ ہیں۔ تو یہاں پر بہت گرمی ہے، ابھی چہرہ دیکھ رہے ہوں گے میرا سینے سے، نیچے پانی، یہ الیکٹرک پاور ہے۔ یہاں سے پانی آتا ہے بارش کا، یہاں سے باہر جانے کا راستہ سیڑھی لگائی ہوئی ہے۔ یہ پانی آنا شروع ہو گیا ہے، خود سے بھرتے ہیں پانی اس میں تاکہ پمپ چیک کرنے میں کام کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں۔
اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، کمنٹس کر کے بتائیں ویڈیو کیسی تھی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کی سپورٹ لازمی ہے میرے لیے، کی سپورٹ ہوگی تو ویڈیو اس سے اچھی اچھی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا جاؤں گا۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس کر کے بتائیں ویڈیو آج کی کیسی تھی، اگر میرے چینل پر جو نئے ہیں پلیز وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو یہاں ہی اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔